بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الحق والدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه، بسم الله الرحمن الرحيم، وما محمد إلا رسول، صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وعلي محمد. ایک اور بلندتر صلوات. اللهم صل على محمد وعلي محمد. آج مطلع نیرین ہے. آج جشن میلاد نورین ہے. آج جشن میلاد سرکار رسالت مآب بھی ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور جشن میلاد صادق جانشین صادق. صادق آل محمد حضرت امام جعفر صادق کی ولادت باسعادت کی بھی مناسبت ہے، تو آج جس قدر بھی آپ حضرات جشن مسرت منائیں منعقد کریں کم ہے. سجدہ شکر سے آج کی رات کو معمور کریں. حضرت آیت اللہ العظمیٰ امام خمینی رضوان اللہ تعالی علیہ، قرآن مجید سے متعلق ان کا یہ جملہ مشہور ہے، اور میں کم سے کم اسے کئی مرتبہ ممبر سے پڑھ چکا ہوں، کہ انہوں نے قرآن سے متعلق فرمایا تھا کہ قرآن مجید اتنی بڑی نعمت الہیہ ہے کہ اسے ایک نعمت کے حصول پر اگر ایک مرد مسلم مرد مؤمن اپنی پوری زندگی ایک سجدہ شکر میں گزار دے تو بھی حق شکر ادا نہیں ہو سکتا. اگر یہ جملہ اپنی جگہ درست ہے اور ہے، تو جب اس قلب تک رسائی ہو جائے جس قلب پر یہ قرآن نازل ہو، تو پھر وہ کتنی بڑی نعمت ہے، اور اس نعمت کے حصول پر کتنا سجدہ شکر ادا کرنا چاہیے. اور پھر
جب صرف وہ قلب میسر نہ آئے، صرف وہ شخصیت میسر نہ آئے جس پر قرآن نازل ہوا، بلکہ وہ شخصیت بھی میسر آ جائے جو پیغام قرآن کو قیامت تک محفوظ کرنے والی ہو، تو گویا نعمتوں کا مجمع ہے، تو اس نعمتوں کے مجمع پر، اجتماع نعمات الہیہ پر، بندگان خدا جتنا بھی شکر کا سجدہ ادا کریں کم ہے. یہ اور بات ہے کہ جو شرعی مرسوم سجدہ ہے، اس سجدے کا وہ سجدے کا معین متعین اور اہم ترین بارز ترین مصداق ہے، لیکن سجدے کے مصداق اور بھی ہیں. کبھی ایسا ماحول ہو کہ بظاہر پیشانی نہ جھکے لیکن دل جھکا ہوا، وہ بھی سجدہ ہے. اور انسان کا جو باطنی وجود ہے وہ سراپا سجدہ بنا ہوا ہو، سجدے کی کیفیت میں خشوع، خضوع، اظہار تشکر اور روح کے اظہار تشکر کا وسیلہ اس دنیا میں سب سے زیادہ نمایاں وسیلہ سخن ہے. روحانی کیفیات کے اظہار کا سب سے نمایاں وسیلہ سخن ہے، کلام. اگر ہم اپنا کلام بھی پورے شعور، پوری ارادت، پوری عقیدت، پورے یقین اور جذبہ ادائے شکر سے کلام بھی کریں تو وہ بھی شکر ہے، وہ بھی سجدہ شکر ہے. سجدہ قلم ہے، سجدہ سخن ہے، سجدہ سخن ہے، سجدہ قلم ہے. اور اس کی شان میں اگر سجدہ قلم نہ ہوگا تو کس کی شان میں ہوگا، جس کی نعت لکھنے سے پہلے خدا نے نون والقلم کہہ کر قلم کی قسم کی. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، نعرہ حیدری، آخر یہ سورہ مبارکہ قلم بھی نعتیہ قصیدہ ہے، اسی میں تو ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، نون والقلم وما یسطرون، اور اس کے بعد سورہ آگے بڑھا تو کیا کہا، اسی میں ہے کہ ما انت بنعمت ربک بمجنون وانک لعلی خلق عظیم. اے حبیب، بالتحقیق بے شک آپ ہی خلق عظیم پر فائز ہیں. یہ میں کہیں اس سے پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ خلق عظیم پر فائز ہیں کہ یہ معنی نہیں ہے کہ ہماری نگاہ میں جو خلق عظیم کا درجہ ہے وہ آپ کو حاصل ہے. نہیں، ہماری نگاہوں میں جو خلق عظیم کا درجہ ہے وہ حضور کے قدموں کے نیچے ہے. آپ اس پر فائز ہیں، یعنی اس سے وہاں سے آپ کے اخلاق کی منزلیں بلند سے بلند. ہمارے یہاں تو ہم میں سے اکثر افراد ہم ناقص، خاکی، خاطی، گناہگار انسان. تو ہمارا ہم کیا اور ہمارا شعور اخلاق کیا، ہم کیا اور ہمارا تصور اخلاق کیا. تو ہمارے یہاں تو تصور اخلاق میں اب کیا عرض کریں، بیشتر سب کچھ ہوتا ہے سوائے صدق کے. آپ عملاً معاشرے کو دیکھ لیجیے، سب سے با اخلاق وہی سمجھا جاتا ہے جو سچ نہ بولے، چونکہ سچ کڑوا ہوتا ہے. عموماً کیا ہے، بہت با اخلاق انسان ہے، یعنی ہر ایک کے ساتھ
سب سے بڑا نقص تصور اخلاق کا یہ ہے. ایک با اخلاق انسان ہر ایک کے ساتھ سازگار ہو ہی نہیں سکتا. اچھے کے ساتھ وہ اچھا ہوگا, برے کے ساتھ اچھا نہیں ہو سکتا. تو ہمارا جو تصور اخلاق ہے بہت ناقص ہے. مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم وہ ہیں کہ جن کی ذات گرامی خود سرچشمہ حقیقت اخلاق ہے. جو چیز ان کی زندگی میں نظر آ جائے وہی حسن اخلاق ہے, وہی کمال اخلاق ہے. جو شے ان کی زندگی اور ان کی سیرت میں نہیں ہے اس کا اخلاق سے کوئی تعلق نہیں ہے. ان کے نقش سیرت میں کسی چیز کا پایا جانا معیار ہے کہ یہ چیز اخلاقی ہے. جب بھی ہم لوگ گفتگو کرتے ہیں تو عموماً الزام یہی دیا جاتا ہے کہ آپ اپنے رسول اور اپنے نبی کی مدح میں غلو سے کام لیتے ہیں, مبالغے سے کام لیتے ہیں. اور غیر تو غیر, اب اپنوں میں بھی یہ باتیں زبان پر لے آتے ہیں لوگ کہ غلو سے کام لیتے ہیں. لیکن میں عرض کرتا ہوں بہت, یہ کوئی جذباتی تقریر نہیں ہے. خدا کی قسم آدم تا این دم تاریخ کا مطالعہ کر لیجیے. اس آسمان کے نیچے اور اس زمین کے اوپر اور اس سورج کی روشنی میں کوئی شخصیت خاک پائے مصطفیٰ تک بھی نہیں پہنچتی. صلی اللہ علیہ وسلم. اس بیان سے اگر کوئی مستثنا ہے تو بس وہ ہیں جنہیں حضور خود اٹھا کے اپنے دوش پہ بٹھا دیا. ایک صلوات پڑھ دیجئے محمد علیہ وسلم. اس کائنات میں کوئی نہیں ہے جو خاک قدم میں مصطفیٰ کے برابر ہو سوائے ان کے جنہیں مصطفیٰ خود اس خاک سے اٹھا کے اپنے دامن میں بٹھا لیا, اپنے ہاتھوں سے اٹھا کے اپنے شانے پہ بٹھا لیں. اور یہ فہرست معلوم ہے بہت گنی ہوئی ہے, ایک ہاتھ کی پانچ انگلیوں سے متجاوز نہیں ہے. صلوات پڑھ دیجئے محمد والے. عجم نے کہا ہے وہ مصرع بار بار میں زبان پہ لاتا ہوں, پڑھتا ہوں تقریروں میں, مگر مصرع ایسا ہے کہ وہ کبھی فرسودہ ہو ہی نہیں سکتا. جیسے اس میں جوہر معنی قرآن سمو گئے ہیں. یہ توفیق الہی. بعد از خدا بزرگ توئی قصہ. خدا کے بعد اگر بزرگ ترین کوئی شخصیت ہے تو وہ ذات گرامی ہے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم. اور کس کس طریقے سے حضور کی عظمت کو اللہ نے قرآن میں بیان فرمایا. من جملہ اس کے ایک یہ فقرہ ہے جو میں نے آج سورہ مبارک ہے آل عمران کا فقرہ ہے. ایک آیت کا شروع کا فقرہ میں نے صرف تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا. خطبے کے بعد ارشاد الہی ہے وما محمد الا رسول. محمد کچھ نہیں ہے مگر یہ کہ ہمارے رسول ہیں. یہ آیت خود بتاتی ہے کہ جو لوگ یہ نظریہ قائم کیے ہوئے ہیں کہ سرکار رسالت میں آپ کی زندگی اور سیرت کے دو جنبے ہیں, دو پہلو ہیں, ایک نبوت کا پہلو ہے, ایک بشری پہلو ہے, اس کی نفی ہو گئی.
کوئی کتنے ہی بڑا مفکر ہو کہ حضور کی ایک شخصیت وہ تھی جو بحیثیت رسول تھی، ایک شخصیت وہ تھی کہ جو بحیثیت انسان تھی، بحیثیت بشر تھی. اللہ فرما رہا ہے وما محمد الا رسول، محمد کچھ نہیں ہے مگر یہ کہ وہ رسول ہے. وہ جو بشری شخصیت نظر آتی ہے، کل کی ایک تقریر میں میں نے عرض کیا تھا کہ سرکار رسالت ماں آپ کی ذات گرامی وہ ہے کہ جس نے حقیقت نبوت کو بشری تشخص بخشا. اب یہ فقرہ ظاہر ہے کہ تھوڑی سی تشریح کل کی تھی، مگر یہ بڑی تشریح چاہتا ہے، حقیقت نبوت کا بشری تشخص، حقیقت بشری کا انسانی تشخص. یہ بھی فکر انسانی کی ایک بہت بڑی مشکل تھی اور بہت سو کے لیے اب بھی ہے کہ وہ حقیقت وحی کو سمجھیں کہ کیا ہے، حقیقت نبوت کو سمجھیں کہ وہ کیا ہے. اور اسی لیے قرآن مجید میں سورہ مبارک کہف کی آخری آیت جو ہے مثلا کہ قل انما انا بشر مثلکم یوحا الی انما الہکم الہ واحد فمن کان یرجو لقاء ربہ فلیعمل عملا صالحا ولا یشرک بعبادۃ ربہ احدا. یہ آیت بہت غور طلب ہے. قل انما انا بشر مثلکم، کہہ دیجئے کہ میں تو بس تمہارے جیسا بشر ہوں. یہاں بہت بحث ہے اس فقرے کو سمجھ کے یہ نہیں سمجھنا چاہیے، اس فقرے کو پڑھ کے یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ حضور بس بشر ہیں. نہیں، حضور کی حقیقت وہی ہے، وہ حضور بس رسول ہیں. دونوں جگہ اسلوب بیان جو ہے جس قوت کے ساتھ ہے، اس میں جس پہلو کو نمایاں کیا گیا ہے، وہ یہ کہ دونوں کو جب ملائیں گے انما وما محمد الا رسول قل انما انا بشر مثلکم، جب دونوں آیتوں کے ضمن میں تمام مطالب کو سمیٹیں گے تو یہی فقرہ بنے گا کہ رسول وہ ہیں جنہوں نے حقیقت نبوت کو انسانی تشخص بخشا. تھوڑی سی وضاحت کر دوں کہ یہ بشری تشخص کیا ہوتا ہے. ظاہر ہے کہ میں اپنی ہی تقریر سے اقتباس کروں گا. کل کی گفتگو جو شیفیلڈ میں ہوئی تھی، اس میں میں نے یہ بات عرض کی تھی کہ انسان کا ذہن ماشاءاللہ بہت فعال ہے، مگر نہ حقیقت توحید سمجھنے کے لائق ہے نہ حقیقت نبوت. تو حقیقت نبوت کے سلسلے میں بھی پورا ایک مکتب ہے، علم کلام کی کتابوں میں یہ بحث آتی ہے. ہندوستان میں جو برہمنیت ہے، براہما کا جو فلسفہ ہے، اس میں نبوت کی کوئی گنجائش نہیں ہے. توحید ہے ان کے یہاں، نبوت کے قائل نہیں ہیں. اور یہ بحث جو ہے وہ ہمارے یہاں علم کلام کی کتابوں میں بھی ہے، اور ان کے ہاں ایک فرقہ ایسا ہے جو اس بحث کو بہت زیادہ شد و مد کے ساتھ، زور و شور کے ساتھ پیش کرتا رہتا ہے. جناب سلیم شیرازی صاحب تشریف فرما ہیں، بزرگ صحافی ہیں، انہوں نے ایک عمر گزاری ہے ہندوستان میں اور دہلی میں. یہ واقف ہیں جن کا نام میں لینے جا رہا ہوں. ایک صاحب ہوا کرتے تھے سوامی اگنی ویش صاحب، اور ان سے کئی مرتبہ میری گفتگو ہوئی، مکالمہ ہوا. اور ایک مرتبہ تو واقعاً میرے لیے بہت سخت تھا ضبط کرنا. لکھنؤ میں ایک جلسہ تھا، اور اس جلسے میں موضوع یہ تھا کہ معاشرے میں جو ظلم ہو رہا ہے، اس ظلم کے خلاف اصلاحی تحریک اٹھنی چاہیے، لوگوں کو اکٹھا ہونا چاہیے،
لوگوں کو برائیاں معاشرے سے دور کرنے کی کوششیں کرنی چاہیے، خاص طور سے جو ان کے اہداف تھے اگنی ویش صاحب کے اس وقت، وہ دو تین چیزیں تھیں، ان میں سے ایک تھی شراب خاری، شراب خاری پر پابندی لگائی جائے، اور دوسرے بچیوں کا قتل۔ وہ قدیم زمانے میں تو زندہ بچیوں کو درگور کر دیتے تھے، لیکن اب بھی ہندوستان میں یہ بات بہت عام ہے کہ ولادت سے پہلے وہ جو طریقے نئے ایجاد ہو گئے ہیں، وہ معلوم کر لیتے ہیں کہ رحم مادر میں بیٹی ہے یا بیٹا، بیٹا ہے تو اس کی پرورش کرتے ہیں، اور بیٹی ہے تو اسے قتل کر دیتے ہیں۔ تو یہ ان کی تحریک تھی کہ یہ نہ کریں۔ یہ چند چیزیں تھیں، تحریک اچھی تھی، اس میں کوئی شک نہیں، مجھے بھی اسی میں دعوت دی تھی، میں بھی اسی موضوع پہ گفتگو کرنے کے لیے گیا تھا، لیکن انہوں نے اس موقع سے فائدہ اٹھا کے تقریر کے آغاز میں 10-12 منٹ 15 منٹ انہوں نے مذہبی بحث چھیڑ دی، اور انہوں نے کہا مسلمانوں، تم کہتے ہو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اور ہم کہتے ہیں لا الہ الا اللہ ذرہ ذرہ رسول اللہ، نعوذ باللہ من ذلک۔ یہ انہوں نے اسٹیج سے کہہ دیا، اور یہ اکثر کہا کرتے تھے وہ۔ اب وہ پہلا موقع تھا جب میرے سامنے کہا تھا، میرے لیے وہ لمحات ناقابل ضبط و ناقابل برداشت تھے۔ وہاں ایک صاحب جو بہت مشہور اور بہت ہی فعال آئی پی ایس آفیسر بیٹھے ہوئے تھے، منظور احمد صاحب، ان سے بھی آپ واقف ہوں گے، بعد میں وائس چانسلر بھی ہو گئے تھے آگرہ یونیورسٹی کے، بلکہ اس زمانے میں وہ وائس چانسلر ہی تھے۔ انہوں نے میرا چہرہ پڑھ لیا، اور وہ میزبانوں میں سے ایک تھے، تو فوراً اسٹیج پہ آ کے انہوں نے میرے دونوں شانے پکڑ لیے، دبائے، میرے کان میں کہا کہ آپ ضبط کر لیجئے، میں سنبھال لیتا ہوں۔ یعنی کبھی کبھی دیکھیں نا، یہ مسئلہ ہوتا ہے، کوئی یہ جملہ کہہ کے چلا جائے میرے سامنے سے کہ لا الہ الا اللہ ذرا ذرا رسول اللہ نعوذ باللہ۔ بہرحال میں نے بہت ضبط کیا، اور اس کے بعد جلسے کے اختتام کے بعد اگنی ویش صاحب سے میری بہت کھل کے گفتگو ہوئی، مکالمہ ہوا۔ اب وہ مکالمے کا ایک جملہ یہاں آپ کے سامنے عرض کر دیتا ہوں۔ یہ پورا پس منظر اس لیے بیان کیا کہ آج کل ماشاءاللہ جوان جو ہیں ہر طرح کی بحثوں سے جڑے ہوئے ہیں، انٹرنیٹ پر سب کچھ موجود ہے، اور ہر طرح کے نظریات، ہر طرح کی آئیڈیالوجی، ہر طرح کی تھیولوجی، ہر طرح کی لوجیز موجود ہیں۔ تو اگر یہ فلسفہ کوئی پیش کرے، اچھا دیکھیے، یہ فلسفہ ایسا ہے کہ کبھی کبھی خود ہمارے یہاں جوش ملی آبادی تھے، جوش ملی آبادی نے ایک شعر کہا ہے، بہت مشہور ہے ان کا شعر، کہ ثبوت حق کے لیے، کیا وہ شعر ہے، ہم ایسے اہل نظر کو ثبوت حق کے لیے، اگر رسول نہ ہوتے تو صبح کافی تھی۔ آپ بتائیے کیا فرما رہے ہیں؟ انہوں نے ذرے ذرے کی بات کی، انہوں نے لمحے لمحے کی بات کی۔ صبح کیا ہے؟ لمحات کا مجموعہ، دور زمان، یعنی رات گئی صبح نمودار ہوئی، اس تغیر نے بتا دیا کہ کوئی متغیر کرنے والا موجود ہے، اس حرکت زمان نے بتایا کہ کوئی محرک موجود ہے۔ تو صبح، رات جب صبح ہوتی ہے اور صبح جب رات ہوتی ہے، تو یہ وقت کا تغیر بتا دیتا ہے کہ کوئی خدا ہے، کوئی خالق ہے۔ تو اب ان چیزوں کو جب دیکھتے ہیں کہ اس سے پتہ تو چل گیا کہ خدا ہے، تو پھر نبی کی کیا ضرورت ہے؟ جب ہم نے خدا کا پتہ لگا لیا آزادانہ طور پر، ایسے اہل نظر ہیں، تو پھر نبی کی کیا ضرورت ہے؟ یہ شبہ جوانوں کے ناپختہ ذہنوں میں پیدا ہو سکتا ہے یا نہیں؟ وہ ایک عرب شاعر کا پرانا شعر ہے،
یہ شعر اپنی جگہ بہت عمدہ ہے کہ وَفِي كُلَّ شَيْءٍ لَهُ آیَةٌ تَدُلُّ عَلَىٰ أَنَّهُ وَاحِدُ، ہر شے میں ایک نشانی ہے جو بتاتی ہے کہ وہ خالق ایک ہی ہے، ہر شے میں آیت موجود ہے. یہ بات تو خود قرآن مجید میں ہے، قرآن مجید نے ہر چیز کی قسم کیوں کھائی ہے؟ کتنی قسمیں کھائی گئی، کن کن چیزوں کی قسمیں کھائی گئی؟ سورج کی، چاند کی، سورج کی پھیلی ہوئی روشنی کی، زمین کی، آسمان کی، رات کی، دن کی، لیل و نہار کی، ہر چیز کی قسمیں کھائی گئی ہیں. اور کہا گیا کہ وہ آیتن، یہ آیتیں ہیں، یہ آیتیں ہیں، یہ آیتیں ہیں. وَآیَتٌ لَهُمُ اللَّيْلِ، اور ان کے لیے یہ رات آیت ہے، نشانی ہے. تو گویا رات نشانی ہے، صبح نشانی ہے، سحر نشانی ہے، شام نشانی ہے، گزرتا ہوا وقت نشانی ہے، زمین نشانی ہے، زمان نشانی، ہر چیز نشانی ہے اللہ کی. جب ہر چیز اللہ کی نشانی ہے تو پھر الگ سے رسول کی کیا ضرورت ہے؟ اگر یہ کوئی آرگومنٹ پیش کرے آپ کے سامنے تو بہت سے جوان ڈگمگا جائیں گے. اس لیے یہ گفتگویں ضروری ہیں. تو میں آپ کے سامنے اس گفتگو کا ایک فقرہ نقل کر دوں. میں نے اگنیویش صاحب سے پوچھا کہ آپ نے بہت اچھی بات فرمائی، ذرا ذرا رسول اللہ. تو وہ، آپ بھی رسول اللہ، میں بھی رسول اللہ. ان کا بالکل. میں نے کہا کہ جو ڈاکٹر ابارشن کرا رہا ہے وہ بھی رسول اللہ، اور جو عورت ابارشن کرا رہی ہے وہ بھی رسول اللہ. نعوذ باللہ، نعوذ باللہ، نعوذ باللہ، صد ہزار بار نعوذ باللہ. میں ان جملوں کو ممبر سے ادا کرنے کے لیے معافی چاہتا ہوں، مگر چونکہ وہ سبجیکٹ وہاں یہی تھا تو میں نے عرض کیا. میں نے کہا یہ جتنے جرم کر رہے ہیں سب رسول اللہ، جو قتل کر رہے ہیں سب رسول اللہ، جتنے گناہ کر رہے ہیں سب رسول اللہ، چونکہ ذرہ ذرہ رسول اللہ، اس لیے رسول کی اور نبوت کی ضرورت نہیں ہے. تو جب سب رسول اللہ ہیں تو آپ کی تقریر کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ آپ کو تحریک چلانے کی کیا ضرورت ہے؟ ایک رسول اللہ دوسرے رسول اللہ کے سامنے تبلیغ کر رہا ہے. یہ کیسے رسول اللہ ہیں کہ ان کو اصلاح کی ضرورت پڑ رہی ہے؟ ہر ایک کو اصلاح کی ضرورت کے لیے آپ تشریف لائے ہیں جناب اگنیویش صاحب. تو گویا آپ سب سے بڑے رسول اللہ ہیں، یہ چھوٹے چھوٹے رسول اللہ ہیں. ہیں تو رسول اللہ، اگر رسول اللہ ہیں تو پھر ان میں گناہ نہیں ہونا چاہیے تھا، ان میں سے ہر ایک کو معصوم ہونا چاہیے تھا، کہیں دنیا میں کرپشن نہیں ہونا چاہیے تھا، کہیں کوئی بے نظمی بد نظمی نہیں ہونی چاہیے تھی. یہ بے نظمی بد نظمی، یہ کرپشن، یہ گناہ بتاتا ہے، اور آپ کا یہ تقریر کرنا اور تحریک قائم کرنا بتاتا ہے کہ اصلاح کی ضرورت ہے، اور کوئی مصلح ادھر سے آنا چاہیے. اسی ادھر سے آنے والے مصلح کا نام رسول اللہ ہے. گفتگو تو اور بھی بہت کچھ کی جا سکتی تھی، اور کی وہاں پر، اس وقت بھی عرض کی جا سکتی، لیکن میں نے کہا کہ صرف یہ کافی نہیں ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ صرف یہ نہیں چاہتا کہ آپ یہ جان لیں کہ کوئی ہے خالق، اور یہ مان لیں کہ کوئی ہے خالق. اللہ یہ چاہتا ہے کہ آپ اس اخلاق کی بلندی پر فائز ہوں جس اخلاق کی بلندی پر خالق آپ کو دیکھنا چاہتا ہے، اور اس اخلاق کی بلندی پر لانے کے لیے کوئی ایسا شخص چاہیے جس کو سند اللہ کی طرف سے حاصل ہو. انک لعلی خلق عظیم، تم ہو جو خلق عظیم کے درجے پہ فائز ہو، وہ ہوگا رسول اللہ. ایک صلوات پڑھ دیں محمد. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا وجود مبارک ایک طرف اثبات توحید کے لیے مقام ختم نبوت پہ فائز ہے، اور ایک طرف تشخص حقیقت نبوت کے لیے کہ ہر اگنیویش رسول اللہ نہیں ہوتا، ہر ذرہ رسول اللہ نہیں ہوتا،
ہر مسلمہ کذاب رسول اللہ نہیں ہوتا، ہر میر و میرزا رسول اللہ نہیں ہوتا، رسول اللہ رسول اللہ ہوتا ہے. اور حقیقت نبوت و رسالت تو مجتمع ہے، منحصر ہے ذات محمد ابن عبداللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اس لیے ارشاد الہی وما محمد الا رسول، محمد کچھ نہیں ہے مگر رسول ہے. آپ کی ہر ادا پیغام الہی کی حامل ہوتی ہے، آپ کا تبسم بھی رسالت بدامہ ہوتا ہے، آپ کے اشک اس میں بھی رسالت ہے، آپ کا تبسم اس میں بھی رسالت ہے، آپ کا قیام وہ بھی رسالت ہے، آپ کا قعود وہ بھی رسالت ہے، اگر آپ بچوں کے ساتھ کھیل رہے ہوں تو وہ بھی رسالت ہے، آپ بچوں کو اپنے شانے پہ بٹھا رہے ہوں تو وہ بھی رسالت ہے، آپ کی زندگی کا ہر ہر لمحہ رسالت بدامہ ہے. اور اسی لیے یہ ترکیب ہے تو فارسی لیکن مجھے بہت عزیز ہے، دو ترکیبیں، دو ادبی ترکیبیں جو مجھے بہت عزیز ہیں. ایک ہے رسالت مآب. مآب کے معنی کیا ہیں سمجھتے ہیں آپ؟ رسالت مآب، یہ لفظیں اور بھی، یہ ترکیب آتی ہے مآب کے ساتھ اور بھی الفاظ، عزت مآب اور جلالت مآب اور غفران مآب اور رضوان مآب اور رسالت مآب اور بہت سے اس طرح سے الفاظ و کلمات ہیں، لیکن اصل میں یہ لفظ وہاں آتا ہے کہ جہاں کوئی حقیقت جا کر تمام ہوتی ہے. اسی لیے غیر معصومین کے لیے یہ لفظیں مجھے بہت اچھی نہیں لگتی کہ آپ کسی ایک عام آدمی کو کہیں فضیلت مآب. فضیلتیں اس پہ جا کے تمام ہو رہی ہیں؟ نہیں، ہرگز نہیں. کوئی معصوم ہو تو کہا جائے فضیلت مآب. اللہ کی رسالت جہاں جا کے تمام ہوتی ہے وہ ہے رسالت مآب. چونکہ یہاں ماشاءاللہ شعر و ادب کا ذوق رکھنے والی ایک پوری انجمن بیٹھی ہوئی ہے، تو اس لیے میں کبھی کبھی یہ وضاحتیں ضروری سمجھتا ہوں کہ الفاظ کی ترکیب اور الفاظ کی اور ترکیبوں کی تأسیس، اس پر بھی تحقیق جاری رہے، مطالعہ جاری رہے کہ لفظ نکلا کہاں سے ہے، یہ ترکیب آئی کہاں سے، اس کے اصل معنی کیا تھے، اور جو اس کا صحیح استعمال ہے وہی ہو. تو ایک یہ ترکیب ہے رسالت مآب. رسالت تمام ہو گئی کس ذات پر جا کر؟ محمد ابن عبداللہ، محمد ابن عبداللہ، محمد ابن عبداللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. برائے خوشنودی محمد و آل محمد بلند تر صلوات. اللهم صل علی محمد و آل محمد. دیکھیں نبوت کو الوہیت سے کتنے فاصلے پر رکھ کے سمجھایا ہے، محمد ابن عبداللہ. ایک صلوات پڑھیے نا محمد. ایک اور صلوات پڑھ دیجئے محمد. اللهم صل علی محمد و آل محمد. کوئی یہ نہ کہے، دیکھیں وہاں جو مسئلہ تھا کیا تھا، یہ جو برہمنوں کا فلسفہ ہے ادھوری رہ گئی بات، وہ تو ان کا نعرہ تھا، میں نے جواب دے دیا. ان کے یہاں نبوت نہیں ہے، پھر کیا ہے؟ الوہیت ہی الوہیت ہے. وہ اللہ جو ہے وہ ایشور نراکار نرگن، وہ ایشور جو ہے اس میں تنزلات پیدا ہوتے ہیں. یہ تنزلات وہاں سے صوفیوں میں بھی آ گئی ہے اصطلاح، جس کے ہم قائل نہیں ہیں، تنزلات ہیں. تو وہ اوتار بنتا ہے، جب اللہ بشری شکل میں ظاہر ہوتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ اوتار. یعنی دراصل نبی نبی نہیں ہوتا، وہ خدا ہی ہوتا ہے، اسی لیے اسی کی پرستش شروع ہو جاتی ہے.
اس فاصلے کو کس طرح مینٹین کیا گیا ہے، نبوت کو محمد ابن عبد اللہ میں رکھا. ایک صلوات پڑھیے محمد. اس خاندان کے ناموں کی بھی حقیقت سمجھنے کی ضرورت ہے. عبداللہ کا نام عبداللہ کیوں تھا؟ عبد المطلب کا نام عبد المطلب کیوں تھا؟ ابو طالب کا نام ابو طالب کیوں تھا؟ محمد کا نام محمد کیوں تھا؟ علی کا نام علی کیوں تھا؟ فلسفے پوری پوری کتاب لکھی جا سکتی ہے صرف اس موضوع پر کہ ان کا نام یہ کیوں تھا، اس نام میں کتنے اسرار ہیں، نام محمد میں کتنے اسرار ہیں اور نام عبد اللہ میں کتنے اسرار ہیں. ایک صلوات پڑھ دیجیے. یہ ہم بھی کہتے ہیں یہ مظہر صفات حق ہیں، مگر یہ نہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالی پیکر محمد میں ظاہر ہوا. یہ شرک ہے، یہ کفر ہے، یہ زندقہ ہے. علی مظہر صفات خدا ہیں، مگر اس کے یہ معنی نہیں کہ اللہ جو ہے پیکر علی میں جلوہ فرما. یہ کفر ہے، یہ شرک ہے. اللہ اللہ ہے، محمد محمد ہیں، علی علی ہیں. علی تمام مخلوقات میں اتنے بلند ہیں اور اتنے وزین ہیں کہ ان کا وزن کوئی اٹھا نہیں سکتا سوائے اس کے جس کے قلب نے قرآن کا وزن اٹھایا. صلوات پڑھ دیجیے محمد. علی بہت بلند ہے، جس طرح میں نے عرض کیا کہ پوری کائنات میں کوئی ایسا نہیں ہے جو خاک قدم مصطفیٰ تک پہنچ سکتا ہوں، اسی طرح کوئی ایسا نہیں ہے جو خاک قدم میں علی تک پہنچ سکتا ہے. کوئی نہیں، کوئی نہیں ہے، کوئی نہیں ہے، کہیں سے کہیں تک کوئی نہیں. علی علی ہیں، محمد محمد ہیں، مگر یہ دونوں عبد اللہ ہیں اور یہ دونوں ابن عبد اللہ ہیں، اللہ کے بندے کے فرزند. اللہ کی عظمت، توحید کی عظمت، یہ توحید کی عظمت سمجھانے ہی کے لیے تو مصطفیٰ کو اللہ نے عالم نور سے اس عالم خاک میں بھیجا تھا. اللہ کی عظمت کو سمجھانے کے لیے اگر اللہ اپنے مخلوقات کے لیے کسی مخلوق کے پیکر میں ظاہر ہو سکتا تو پھر یقیناً نبوت کی ضرورت نہ تھی. پھر نہ آدم آتے، نہ نوح آتے، نہ ابراہیم آتے، نہ موسیٰ آتے، نہ عیسیٰ آتے، کوئی نہیں آتا. لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے مخلوقات میں سے کسی مخلوق کے پیکر میں ظاہر نہیں ہو سکتا. ہر مخلوق اس کے خالق ہونے پہ گواہی دیتی ہے، مگر وہ خالق کسی مخلوق کے پیکر میں ظاہر نہیں ہو سکتا. اس لیے اس نے اپنے مخلوقات میں سے ان کو چنا جو اس عظمت تک پہنچ سکیں، اس عظمت کے حامل ہوں جہاں سے وہ خالق اور مخلوق کے درمیان رشتہ پیدا کر سکیں، خالق کو مخلوق سے روشناس کر سکیں اور مخلوق کو خالق سے روشناس کر سکیں، خالق کا پیغام مخلوق تک پہنچا سکیں، مخلوق کی عبادتیں، مخلوق کی توبہ، مخلوق کی دعا، مخلوق کی مناجات رب تک پہنچا سکیں. ہم اس قابل ہیں کہ ہمارے سجدے بارگاہ خدا بندی میں پہنچ جائیں، ہمارے سجدے اس لائق ہیں، ہمارا قیام اس لائق ہے، ہمارا رکوع، ہمارا سجود، ہماری دعا اس لائق ہے، ہماری اس گناہگار زبان سے نکلنے والے الفاظ اس لائق ہیں کہ سامع مشیت تک پہنچ سکیں. میں تو اپنے نفس کا تجربہ بتا رہا ہوں، اپنی روح کا تجربہ. کوئی
ایسا شخص جس کے بارے میں مجھے معلوم ہو کہ یہ محمد اور آل محمد کا احترام نہیں کرتا، اس کی آواز تک سننے کا دل نہیں چاہتا، آواز مکروہ معلوم ہوتی ہے، مکروہ۔ خدا کی قسم کھا کے ممبر پہ کہہ رہا ہوں، چاہے وہ کتنی ہی سریلی آواز میں گاتا ہو یا بجاتا ہو، معاف کیجیے گا، چاہے وہ کتنی ہی خوش لہن آواز رکھتا ہو اور کیسے ہی خطبے دیتا ہو، کیسی ہی تقریریں کرتا ہو، کیسے ہی درس دیتا ہو، اگر مجھے یہ معلوم ہے کہ یہ شخص محمد اور آل محمد کا احترام نہیں کرتا، اس کی آواز بھی مکروہ معلوم ہوتی، سننے کا دل نہیں چاہتا، چہرہ دیکھنے کا دل نہیں چاہتا۔ یہ میری کیفیت ہے۔ اب اتنے گناہ کرنے والے ہم، ہماری آواز اللہ کیسے سننا چاہے گا؟ ٹھیک ہے وہ رب ہے، وہ خالق ہے، سب کی سنتا ہے، سننے کا وعدہ کیا ہے، مگر ہم اپنی حیثیت بھی تو دیکھیں، ہماری آواز اس قابل ہے کہ وہ سنے، اس تک پہنچے، ہمارے سجدے اس لائق ہیں کہ اس تک پہنچیں، ہماری نمازیں، ہماری طاعتیں؟ یہ محمد مصطفیٰ جیسے بندے ہیں جن کے توسل سے، جن کے توسل سے ہماری بندگی اس تک پہنچتی ہے، عین توسل۔ خدا کی قسم، خدا کی قسم، بھائی یہ علمی بحثیں ہیں لیکن خطیبانہ اسلوب میں کسی صورت سے ادا کر دیتا ہوں کہ باب توحید میں کئی بار یہ جملہ کہا ہے، باب توحید میں سب سے بڑا مسئلہ یہ نہیں ہے کہ خدا کا ہونا اور ایک ہونا ثابت کیا جائے، سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ خدا کا وسیلہ ثابت کیا جائے کہ کون ہے، یہ دریافت کیا جائے، یہ ڈسکور کیا جائے کہ وسیلہ کون ہے حق تک پہنچنے کا اور پہنچانے کا۔ اگر یہ بحث نہ ہو اہم، اور یہی وہ اساس ہے میرے علم کلام کے نظام میں، یہی وہ اساس ہے جس سے نبوت ثابت ہوتی ہے۔ جب ہم خدا تک پہنچنے کا وسیلہ اور خدا کی معرفت کا وسیلہ تلاش کرتے ہیں تو نبوت سامنے آتی ہے، جب نبوت کی حفاظت کا مسئلہ آتا ہے تو ولایت سامنے آتی ہے۔ تو ان کا وجود اس منزل عظمت پر ہے کہ بعد از خدا جتنے مخلوقات ہیں، یہ بات ایک اور عرض کر دوں، یعنی وقت تو گزر چکا، جو میں نے خود مقرر کیا تھا آج اپنے لیے کہ بس اتنی دیر تقریر کروں گا، وہ وقت گزر گیا، اب چند لمحے اور۔ بات صرف انسانوں تک نہیں ہے، جن بھی شامل ہیں، بات صرف جنوں تک نہیں ہے، بہت سے مسلمان دانشور ایسے ہیں اور اب دیکھیے ایسے مکروہ لوگ ہیں کہ اپنی پوری متانت کے، لوگ جانتے ہیں کہ میں زبان کے مسئلے میں کتنا سخت ہوں کہ ممبر سے کیا زیر ممبر، کبھی اپنی روزمرہ کی زندگی میں کمزور الفاظ استعمال کرنا نہیں چاہتا، مگر بعض لوگ ایسے ہیں کہ ان کو چڑھانے کا دل چاہتا ہے، ایسے بدقسمت لوگ وہ دانشور کہلاتے ہیں، دانشور نہیں وہ دانشور ہیں، وہ انٹلیکچول نہیں ہیں، اردو میں انٹلیکچول لکھ کے پڑھیے وہ انٹل کچول بن جائے گا، انگریزی میں مت پڑھیے، نہ علم ہے، نہ دانش ہے، نہ فکر ہے، نہ معرفت ہے، نہ محبت ہے، نہ اخلاق ہے، شہرت کی خاطر بن گئے ہیں، جاہلوں کا گروہ ہے اور وہ واہ واہ سبحان اللہ کرنے والوں کا، ٹھیک ہے مشہور ہو گئے، انہیں کچھ خبر نہیں کہ عظمتوں کی حقیقتیں کیا ہیں، اصل عظمت ہوتی کیا ہے، شرف کہتے کسے، کرم کیا شے ہے، خلق اور اخلاق ہے کیا، جانتے نہیں،
تو توسل کا انکار کر دیتے ہیں. پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عظمتوں کا انکار، ان کی حرمت کا انکار، ان کی عظمت کا انکار، ان کے احترام سے سرتابی، ان کا ایک عجیب رویہ ہے. اللہ کا نام لے کے رسول اللہ پہ ظلم، اللہ اور رسول کا نام لے کر علی پہ ظلم، کیا سیاست ہے؟ اسی کو تو یہ سیاست سمجھتے ہیں اور پھر کہتے ہیں کہ علی کو سیاست نہیں آتی تھی. ہاں تو یقیناً علی کو وہ سیاست نہیں آتی تھی کہ خدا کا نام لے کر رسول پہ ظلم کریں. بہت کھلی ہوئی باتیں کہہ رہا ہوں، ان چیزوں کا جائزہ لیں، مطالعہ کریں. جب ہم مطالعہ کرتے ہیں وہ چیزیں سامنے آتی ہیں کہ کلیجہ چاک چاک ہو جاتا ہے. وہ بہت ضبط کر کے میں ممبر پہ گفتگو کرتا ہوں، بہت ضبط کر کے. بہت لوگ مجھ سے اکثر کہتے ہیں کہ یہ خطبے میں جو آپ آخری فقرہ کہتے ہیں یہ کہنا چھوڑ دیجئے. کہتے ہیں نا وَلَعْنَتُ اللَّهِ عَلَىٰ أَعْدَائِهِمْ یا عَلَىٰ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ، یہ لعن کہنا خطبے میں چھوڑ دیجئے. میں بہت ضبط کرتا ہوں. خدا کی قسم اس دل کا حال یہ ہے، اتنا پارا پارا ہے یہ دل کہ میرا بس چلے تو تقریر کے آغاز سے لے کے آخری لفظ تک ایک گھنٹے، سوا گھنٹے، دو گھنٹے کچھ نہ کہوں سوائے اس کے کہ پروردگار دشمنان محمد و آل محمد پہ لعن فرمائے، پروردگار دشمنان محمد و آل محمد پہ لعن فرمائے، پروردگار دشمنان محمد و آل محمد پہ لعن فرمائے. کیا کیا ظلم ہوا ہے رسول پر اور کیا ہو رہا ہے اب بھی اس وقت؟ رسول کی کیا سیرت مسخ کرنے کی کوشش نہیں کی گئی؟ رسول کے کلمات کو مسخ کرنے کی کوشش نہیں کی گئی؟ رسول کو اپنا جیسا بشر بنانے کی کوشش کیا کیا نہیں کی گئی؟ طبیعت کی تلخی آ ہی گئی زبان تک، انشاءاللہ اس تلخی میں بھی ہمیں شیرینی کا ثواب ملے گا. صلوات پڑھ دیجیے محمد. سب سے بڑا مسئلہ باب توحید میں یہ نہیں ہے کہ خدا ہے یا نہیں ہے، خدا ایک ہے یا ایک سے زیادہ ہے. فطرت گواہ ہے کہ خدا ہے اور ایک ہے، عقل گواہ ہے کہ خدا ہے اور ایک ہے، انسان وجداناً اپنی زندگی میں محسوس کرتا ہے کہ خدا ہے اور ایک ہے. اصل مسئلہ یہی کہ خدا تک پہنچنے کا صحیح ذریعہ کیا ہے، یہ ہے اصل مسئلہ. یعنی توسل کا مسئلہ، یعنی وسیلے کی شناخت، یعنی یہ پہچان کہ مسئلے میں کذاب رسول ہے یا محمد ابن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اصل مسئلہ ہے. اور جب رسول سامنے نہ ہوں تو پھر کون ہو وسیلہ؟ قیام قیامت تک آنے والے انسانوں کے لیے کون ہو وسیلہ؟ شکر ہے اللہ کا کہ اس نے صادق کے بعد صادق، صادق کے بعد صادق، صادق کے بعد صادق، امین کے بعد امین، امین کے بعد امین، امین کے بعد امین، صادق اور امین کا ایک سلسلہ قائم کر دیا ہے. عصمت کی تشبیہ مکمل ہے، جو دامان، جو گریبان ازل سے دامان ابد تک مسلسل ہے اور جاری ہے اس کا. شکر ہے کہ اس نے ہمیں نبی دیا تو محمد جیسا دیا، شکر ہے کہ اس نے ہمیں ہادی اور رہبر اور امام دیا تو علی جیسا دیا، شکر ہے کہ اس نے محمد اور علی کے شجر طیبہ کو اتنا بارور بنایا کہ محمد پردہ غیب میں چلے جائیں تو دوسرا محمد سامنے آ جائے، ایک محمد کے بعد دوسرا محمد، دوسرے محمد کے بعد تیسرا محمد،
تیسرے محمد کے بعد چوتھا محمد ذل دنیا کا بڑھ جائے تو محمد پردہ غیب میں چلا جائے مگر باقی رہے. اور اپنے لطف سے اپنے کرم سے جس طرح سورج بادل کی اوٹ میں رہ کے زمین پر اپنا فیض پہنچاتا ہے اسی طرح پردہ غیبت میں رہ کر بھی یہ سراج منیر یا آفتاب رسالت آفتاب ولایت آفتاب امامت یہ تمام عالم خلقت کو فیض پہنچاتا رہتا ہے, انسانوں کو بھی جنوں کو بھی اور فرشتوں کو بھی ملائکہ کو بھی. کوئی فرشتہ نہیں ہے جو محمد عربی سے افضل ہو. حضرت جبرائیل علیہ السلام حامل وحی ہیں, ملک ہیں, فرشتے ہیں, مگر ان کی حیثیت وہی ہے. ان کی حیثیت جبرائیل کی حیثیت مصطفیٰ کے لیے وہی ہے جسے عام مسلمان مصطفیٰ کے لیے سمجھتے ہیں, یعنی جسے وہ کیا کہیں, ہم تو وہ لفظ بھی کہنے کے لیے روادار نہیں ہوتے, زبان پہ جاری نہیں ہوتا, لیکن لوگ سمجھتے ہیں پیغمبر کیا تھے. بس ایک جیسے ایک نعوذ باللہ صد ہزار بار نعوذ باللہ ایک ڈاکیا ڈاک پہنچا کے چلا جاتا ہے, تو وہ اللہ کے یہاں سے پیغام لائے اور پہنچا کے چلے گئے. نہیں, یہ دھوکہ ہے. ہاں, خدا اور رسول کے درمیان جبرائیل کی حیثیت یہ ضرور ہے کہ وہ وہاں سے پیغام لاتے تھے, آیتیں پہنچا کے چلے جاتے تھے. یعنی جبرائیل کی حیثیت پیغمبر سے افضل نہیں تھی. وہ علیہ السلام, ان پر بھی ہمارا سلام ہے, جبرائیل علیہ السلام معصوم ہیں, مگر محمد مصطفیٰ کا رتبہ ان سے بہت بلند ہے, بہت بلند ہے, بہت بلند ہے. اتنا ہی بلند ہے کہ جب پیغمبر کو خدا بلاتا ہے شب معراج تو پھر جبرائیل ٹھہر کر راستے میں اعلان کر دیتے ہیں کہ اب اس سے آگے اگر میں بڑھوں گا تو میرے بالوں پر جل کے رہ جائیں. لو دنوت انملتا لاحترقت, اگر اب بس ایک ذرا برابر بھی آگے بڑھوں تو میں جل کے رہ جاؤں گا. اگر یک سرے منہ یہ برتر پرم فروغ تجلی بے سوزت پرم, اب اگر اس سے میں ایک ذرا برابر بھی آگے بڑھ جاؤں تو فروغ تجلی سے خود میرے بالوں پر جل کے رہ جائیں. یہ جبرائیل کا بس یہ مقام, جبرائیل کا یہ مقام ہے کہ وہ خاک قدم مصطفیٰ کے ساتھ اڑتے ہوئے بے تحاشا چلے جائیں تو جل کے رہ جائیں. معصوم ہے جبرائیل, نوری ہے جبرائیل, مگر جبرائیل کا نور غبار قدم مصطفیٰ کے برابر بھی نہیں ہے. مصطفیٰ ہیں, اور اسی لیے اس آفتاب مصطفیویت سے جو شعبے شعائیں نکلتی ہیں وہ کوئی مرتضیٰ ہوتا ہے, کوئی مجتبیٰ ہوتا ہے, کوئی زکی ہوتا ہے, کوئی تقی ہوتا ہے, کوئی نقی ہوتا ہے, سب وہ پاکیزہ دمکتے ہوئے انوار ہیں کہ جن پر دنیا و ما فیہا مل کر کوشش کرے تو ان کے دامن عصمت پر غبار بھی نہیں پڑ سکتا. یہ ہے شجر نور, یہ ہے شجر طیبہ, یہ ہے وہ شجر طیبہ جس کو اللہ سبحانہ وتعالی نے کلمہ طیبہ سے مماثل قرار دیا. الم تر کیف ضرب اللہ مثلا کلمۃ طیبۃ کشجرۃ طیبہ, کیا تم نے دیکھا نہیں کہ اللہ نے کیسے مثال قائم کی ہے, کیسے مثال دی ہے کلمہ طیبہ کی شجر طیبہ سے. یہ ہے شجر طیبہ جو محمد ابن عبداللہ سے شروع ہوتا ہے اور محمد خاتم پر ختم ہوتا ہے. پروردگار ہمیں اور آپ کو سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم اپنے دلوں میں چراغ توحید کو فروزہ رکھ سکیں. پروردگار معبود ہمارے سینوں میں چراغ توحید ہمیشہ فروزہ رکھے.
ہمارے ہاتھوں میں ہمیشہ دامان ختم نبوت رہے، ہمارے قدم ہمیشہ صراط مستقیم ولایت پر گامزن رہے۔ پروردگار معبود تجھے واسطہ ہے، تیرے تمام انبیاء، تمام مرسلین، تمام صدیقین، تمام صلحاء، تمام شہداء کا واسطہ ہے پروردگار، اس دنیا سے جہالت کو، غربت کو اور بیماریوں کو دور فرما۔ پروردگار جہالت کو، غربت کو اور بیماریوں کو دور فرما۔ پروردگار جہالتوں کو، غربتوں کو، افلاس کو اور بیماریوں کو دور فرما۔ پروردگار اپنے ولی آخر کو اذن ظہور عطا فرما اور ان کے ہاتھوں سے اپنی رحمت اور عافیت و عدالت کا پرچم لہرا دے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ Oh.